السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لارڈ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں جی فینسی ٹو پیس سوٹس کی، لیڈیز فینسی ٹو پیس سوٹس ہیں، امپورٹ دبئی کی ہے، آئے ہوئے یہ لنڈے میں ہیں، استعمال شدہ اسٹاک ہے۔ ویڈیو آپ نے اینڈ تک تسلی سے دیکھنی ہے تاکہ آپ کو اس اسٹاک کے حوالے سے اچھے سے آئیڈیا ہو سکے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو رینڈملی اسٹاک دکھایا جائے گا، لاٹ آپ کے سامنے ہے، اسی میں سے ون بائی ون کر کے آپ کو اسٹاک جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے۔ بہت ہی وارے والی لاٹ ہے، 140 روپے اس کا ریٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے کم از کم آپ نے 100 سوٹ کا آرڈر کرنا ہوگا۔ اسٹاک اچھا ہے، ریٹ کے حساب سے تو بہت ہی اچھا ہے، یوزڈ ہے لیکن کنڈیشن وائز کافی اچھا ہے، اور بہت اچھا منافع اس لاٹ کو منگوا کے آپ کما سکتے ہیں۔ تو ہمارے چینل پہ اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں، ہماری چینل کی ویڈیو اگر فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں، تھوڑا سا تعارف کراتا چلوں، میں پچھلے تقریباً 3-4 سال سے جو ہے پری لوڈ میں ڈیل کر رہا ہوں، پری لوڈ آئٹمز جو ہیں وہ آن لائن سیل کرتا ہوں میں شیر شاہ لنڈا مارکیٹ کراچی سے، اور ڈیلی بیسس پر 3-4 ویڈیوز یا کم از کم 1-2 ویڈیوز تو ڈیلی جو ہے وہ اپلوڈ ہوتی ہیں چینل پر۔ تو اگر آپ پری لوڈ میں ڈیل کرتے ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، آپ کو ڈیلی جو ہے اپڈیٹ ملتی رہیں گی ویڈیوز کے تھرو، ڈفرینٹ جو ہے وہ ورائٹیز ہمارے پاس ڈیلی بیسس پہ آتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کرنے پر یہ ہے کہ آپ کو ڈیلی جو ہے انفارمیشن، مختلف جو ورائٹیز آتی ہیں ہمارے پاس اس کے حوالے سے ملتی رہیں گی۔ آرڈر کرنے کے لیے آپ نے واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس ایپ کا، اور آرڈر کرنے کے حوالے سے جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گا جب آپ واٹس ایپ پہ میسج کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔